بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید کرتا ہوں سارے دوست ٹھیک ٹھاک ہوں گے. اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے. جی تو دوستو, نئی ویڈیو لے کے مدینہ منورہ سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. دوستو ویڈیو پوری دیکھنا, انشاءاللہ مزہ آئے گا. اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک ضرور کریں اور ویڈیو میں کمنٹ بھی ضرور کریں. آپ لوگوں کے تعاون کا بہت شکریہ. جی تو ویڈیو دیکھیں. ماشاءاللہ مغرب کا ٹائم ہوا ہے, ابھی مغرب کی اذان ہو چکی ہے, نماز ہونے والی ہے انشاءاللہ. تو آپ لوگوں کو مدینہ منورہ روضہ رسول اللہ کی زیارت کرواتے ہیں اور خضرا گنبد کی جو ہے زیارت کرواتے ہیں. انشاءاللہ آپ لوگوں کو مزہ آئے گا. ویڈیو پوری دیکھنا, اینڈ تک دیکھنا انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ سب کو یہ جگہ, جتنے بھی چاہنے والے مسلمان ہیں ان کو اس جگہ کی حاضری نصیب فرمائے. جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد دے, جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار دے, جو بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو شفا دے. اللہ تعالیٰ سب کے حال پہ رحم کرے. اللہ تعالیٰ آپ میرے یوٹیوب فیملی کو دونوں جہاں کی ساری خوشیاں نصیب فرمائے. جی تو دوستو ویڈیو پوری دیکھنا, انشاءاللہ آپ کو اچھی لگے گی اور چینل کو سپورٹ ضرور کرنا. اب پھر ملتے ہیں انشاءاللہ ویڈیو, نئی ویڈیو میں انشاءاللہ. تب تک بھی ویڈیو پوری دیکھنا, انجوائے کریں انشاءاللہ. اللہ حافظ.